बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो रिबा का सबक हम पढ़ रहे हैं, सूद के मसाइल। और इसमें मुसन्निफ ने बतलाया था कि जब हम दो चीज़ों का आपस में तबादला करते हैं, एक चीज़ लेते हैं दूसरी चीज़ लेते हैं, तो बै के अंदर सूद उस वक्त आएगा जब उसके अंदर इल्लत पाई जाए। छह चीज़ों का तो हदीस के अंदर जिक्र आया कि गेहूं के बदले गेहूं, जौ के बदले जौ, और नमक के बदले नमक, खजूर के बदले खजूर। ये खाने की चार चीजें। उसके अलावा सोने के बदले सोना और चांदी के बदले चांदी। अगर इस तरह से आप मामला कर रहे हो तो कमी ज्यादती अगर उसके अंदर करेंगे तो सूद आएगा। यानी मैं 1 किलो चावल आपको 1 किलो गेहूं दे रहा हूँ, बदले में 1.25 किलो गेहूं ले रहा हूँ, तो वो जो 1/4 किलो उसके ऊपर एक्स्ट्रा आया, ये सूद कहलाएगा। क्योंकि दोनों बराबर बराबर होने चाहिए थे, लेकिन मैंने उसमें कमी ज्यादती कर दी, तो ये कमी ज्यादती नाजायज है। तो इल्लत क्या है अहनाफ के नजदीक? फिqह हनफी के मुताबिक कि कद्र माल जिन्स, ये इल्लत है। कद्र का मतलब होता है कि वो चीज या तो नापी जाने वाली हो पैमाने के जरिए, या तो तोली जाने वाली चीज हो। और जिन्स का मतलब ये है कि दोनों चीजें एक ही तरह की हों, एक ही चीज से बनी हुई हों, मतलब कि एक ही तरह की हों। यानी इस तरफ गेहूं है तो उस तरफ भी गेहूं, जो चीज दे रहे हैं वो भी गेहूं है, जो चीज ले रहे हैं वो भी गेहूं है। ठीक है, तो जिन्स अगर एक है तो कहते हैं कि जिन्स एक है और वो चीज मकीली या मौजूनी है। अगर ये दो चीजें पाई गई तो ये कद्र माल जिन्स कहलाएगा। और जिसके अंदर भी ये पाया जाएगा, तो अब उधार भी जायज नहीं और कमी ज्यादती भी जायज नहीं है। तो फिर उन्होंने मिसालें दी पहले, कि बताया कि एक चीज का दूसरी चीज से तबादला करेंगे तो कौन सी चीजों में जो है सूद आएगा, कौन सी चीजों में सूद नहीं आएगा। तो उसकी उन्होंने मिसालें दी कि अगर आप जो है सूखी खजूरों को गीली खजूरों के बदले में फरोख्त करते हैं, तो कहते हैं कि जायज है। क्यों जायज है? कि सूखी खजूरें और गीली खजूरें दोनों जो हैं असल में एक ही जिन्स हैं, दोनों हैं ही खजूर। अगर चाहे सूखी हों लेकिन खजूर ही हैं तो मिसलम बिमिसलिन, यानी सेम सेम होगा तो जायज है। लेकिन अगर आप ऐसे करेंगे कि भाई गीली खजूर 1.5 किलो, बदले में सूखी खजूर 1 किलो ले रहे हैं, तो ये जायज नहीं होगा। क्योंकि खजूर 1 किलो के बदले 1 किलो खजूर हो गई, बाकी जो आधा किलो है वो सूद कहलाएगा। ठीक है, क्योंकि जब जिन्स एक हो, दोनों तरफ खजूरें हैं, जिन्स एक है, और चीज क्या है, नापी और तोले जाने वाली है, किलो पर बेचते हैं खजूरों को, तो ये दोनों चीजें पाई गई। जब ये दोनों कंडीशन पाई गई तो अब इसमें कमी ज्यादती जायज नहीं, वरना सूद आएगा। उसी तरह अंगूर और किशमिश, अगर मैं आपको अंगूर दे रहा हूँ 1 किलो, बदले में आप मुझे किशमिश दे रहे हैं, तो दोनों बराबर बराबर होने चाहिए। आप कहेंगे भाई अंगूर तो खुश्क होकर उसका वजन कम हो जाता है, ठीक है, और उसका साइज भी कम हो जाता है। तो अगर मैं 1 किलो अंगूर दे रहा हूं, बदले में आप आधा किलो मुझे क्या दे रहे हैं, किशमिश दे रहे हैं, तो इस सूरत में भी ये नाजायज होगा। क्यों नाजायज होगा? क्योंकि जब जिन्स एक हो ना, तो बराबरी जरूरी होती है। ठीक है, यहाँ बराबरी बराबरी होना चाहिए था। तो अगर आपने उधर भी, किशमिश भी तो अंगूर से ही बने, अंगूर ही है, बस खुश्क अंगूर है, और ये जो है ये ताजे अंगूर है, जिन्स एक है, तो आपस में बराबरी जरूरी है। अगर आप कमी ज्यादती करते हैं तो वो आधा किलो जो एक्स्ट्रा मैं दे रहा हूँ वो सूद कहलाएगा, और ये जायज नहीं है। हाँ, सेम सेम है, मैं 1 किलो दे रहा हूँ, आप 1 किलो दे रहे हैं, तो फिर तो जायज है यूजुअली। लेकिन फिर किशमिश की कीमत ज्यादा हो जाएगी। अगर आपको कोई चीज लेनी ही है इस तरह से, तो आपको क्या करना पड़ेगा, दरमियान में ना जिन्स बदल दें, कोई और चीज के जरिए तबादला करें, जैसे कि कैश। मैं आपको 1 किलो अंगूर बेचूंगा, बदले में जो है आप मुझे कैश दोगे। मिसाल के तौर पर मैं 200 रुपये किलो अंगूर बेचता हूँ, आपने मुझे 200 रुपये कैश दे दिए। अब दोनों तरफ जिन्स एक नहीं है, एक तरफ कैश है दूसरी तरफ अंगूर है, तो इसमें कमी ज्यादती तो जायज है, तो फिर मैंने कैश ले लिया। अब कैश के बदले मैंने आधा किलो किशमिश आपसे खरीदी, तो ये जायज है। तो दरमियान में कोई और जिन्स आ जाए तो फिर तो जायज है।
लेकिन अंगूर के बदले आप किशमिश को चेंज नहीं कर सकते। अंगूर को पहले कैश के बदले लेना पड़ेगा, फिर कैश से किशमिश लेनी पड़ेगी। ठीक है। उसी तरह अगर आप सोने की दुकान में जाएं, वहां भी ऐसे ही होता है कि सोने के बदले सोना। अगर आप पुरानी चांदी लेकर गए दुकान में और कहते हो कि भाई ये पुरानी चांदी ले लो, बदले में जो है मुझे नई चांदी दे दो, अंगूठी दे दो, ये मेरे पैर की चेन टूटी हुई है उसके बदले नई अंगूठी दे दो, तो आपका ये मामला उसी वक्त जायज होगा कि जितनी चांदी आपने दी है उतनी ही चांदी आपको मिले। हालांकि दुकानदार आपको उतनी चांदी चांदी नहीं देगा, वो कम देगा उससे। आप 10 तोला देंगे तो वो आपको हो सकता है 6 तोला की अंगूठी दे दे, वो बोलेगा कि नहीं पुरानी चांदी जो है कम कीमत की होती है। तो इस तरह से, लेकिन जब जिन्स एक हो ना तो बराबरी होना जरूरी है। तो अगर आप 10 तोला दे रहे हैं तो आपको 10 तोला ही मिलना चाहिए। अगर वो आपको कम देता है तो एक्स्ट्रा जो गया आपकी तरफ से ये सूद कहलाएगा। तो फिर आप कैसे करेंगे, इस सूद से कैसे बचेंगे? तो आप पहले अपनी चांदी कैश के बदले बेच दें, उसको कहें भाई ये 10 तोला है, इसके कितने पैसे बन रहे हैं वो दे दो। फिर उस कैश से आप दूसरी चांदी खरीद लें तो जायज है। डायरेक्ट चांदी के बदले चांदी एक्सचेंज करना ये जायज नहीं होगा आपके लिए। हाँ, जायज कब होगा? जब दोनों में बराबरी हो। ठीक है। तो फिर आगे उन्होंने जिक्र किया है, उसी तरह अगर आप दो अलग अलग किस्म के गोश्त हैं, एक गाय का गोश्त है, एक ऊंट का गोश्त है, आपस में एक्सचेंज करना चाहते हो, मैं 1 किलो दे रहा हूं, आप मुझे 1 किलो दे रहे हैं, लेकिन ऊंट का गोश्त चूंकि महंगा होता है, मैं कहता हूं कि भाई ये 1 किलो ऊंट का गोश्त है, बदले में मुझे 2 किलो गाय का गोश्त दे दो। तो ये अब बोलेंगे आप क्या ये जायज है कि ना जायज है? हम कहेंगे कि जायज है। कैसे जायज भाई? इधर भी गोश्त है उधर भी गोश्त है, तो फिर दोनों बराबर होना चाहिए ना, इधर भी 1 किलो उधर भी 1 किलो। ऐसा क्यों कि गाय का गोश्त 2 किलो और ऊंट का गोश्त 1 किलो? ऐसा क्यों? तो कहते हैं कि देखो, अगर चाहे दिखने में गोश्त एक है लेकिन दोनों की जीन्स अलग है। कैसे? क्योंकि गाय का गोश्त अलग जीन्स है, वो अलग जानवर का है, ये अलग जानवर का है, इसका मतलब ये दो अलग अलग प्रोडक्ट है। समझे? और जब जिन्स अलग हो तो कमी ज्यादती जायज है। उसी तरह कहा उन्होंने वकज़ालिका अल्बानुल इबली वल बकरी, और उसी तरह ऊंट का दूध और गाय का दूध, वल गनमी और बकरियों का दूध, बाजिहा भी बाजिन मुतफाजिलन, बाज का बाज के जरिए कमी ज्यादती के साथ बेचना ये जायज है। ठीक है। आप जो है 1 लीटर ऊंट का दूध दे रहे हैं, बदले में 2 लीटर जो है गाय का दूध ले रहे हैं, ये जायज है। आप कहेंगे भाई जीन्स एक है, दोनों दूध है, तो दोनों बराबर बराबर होने चाहिए, वरना 1 लीटर का तो सूद आ गया। नहीं, सूद इसलिए नहीं आया कि जीन्स अलग है, क्योंकि ऊंट का दूध अलग जीन्स है, गाय का दूध अलग जीन्स है। सिर्फ दूध नहीं देखा जाएगा, किसका है वो भी देखा जाएगा। समझे? फिर कहते हैं कि वखल्लु दखला बिखल्लिल इनबी मुतफाजिलन, और उन्होंने खल्लुन कहते हैं सिरके को, विनेगर को। ठीक है। तो कहते हैं कि खजूर के सिरके की अंगूर के सिरके से कमी ज्यादती के एवज जो है तब्दीली करना जायज है। मैं आपको जो है सिरका 1 लीटर खजूर का दे रहा हूँ, ठीक है, और बदले में आप मुझे 1.5 लीटर अंगूर का सिरका दे रहे हैं, विनेगर दे रहे हैं, तो क्या ऐसा करना जायज है? कहते हैं जायज है। क्यों? क्योंकि ये खजूर का सिरका अलग जिन्स है, अलग प्रोडक्ट है, और अंगूर का सिरका अलग प्रोडक्ट है। ठीक है। तो इसीलिए जब जिन्स बदल गई तो उसमें कमी ज्यादती फिर जायज है। हाँ, अगर दोनों तरफ जो है खजूर का सिरका होता तो अब दोनों बराबर बराबर होते, यानी कि इधर से 1 लीटर तो उधर से भी 1 लीटर होना चाहिए था। आगे कहते हैं कि वह यजूजु बैउल खुब्ज़ि बिल खिंतती व दकीक़ि मुतफाजिलन, और जायज है रोटी की बै, खुब्जुन रोटी को कहते हैं, बैउल खुब्ज़ि रोटी की बै, बिल खिंतती आटे के साथ। देखिए, आपके पास 1 किलो आटा है और मेरे पास जो है 10 रोटियां हैं। ठीक है। तो क्या रोटी की बै आटे से की जा सकती है? तो कहते हैं की जा सकती है। क्यों? ऐसा क्यों? अगर इसमें कमी ज्यादती हो तो कहते हैं कि हाँ, कमी ज्यादती भी जायज है। कैसे जायज है भाई? रोटी भी तो गेहूं की आटे से ही बनती है, तो आप इसको अलग जिन्स कैसे करार दे सकते हैं? भाई रोटी अलग जिन्स है, आटा अलग जिन्स है, हालांकि दोनों गेहूं से बने हैं,
تو ایک جنس قرار نہیں دے رہے ہم، کیوں؟ وجہ یہ ہے کہ روٹی جو ہے گن کر بیچی جاتی ہے، اور آٹا جو ہے تول کر بیچا جاتا ہے، تو روٹی معدودی ہے اور آٹا مکیلی چیز ہے، سمجھے؟ آٹے کو ناپ کر دیا جائے گا یا تول کر دیا جائے گا، اور روٹی کو جو ہے گن کر بیچا جاتا ہے۔ آپ روٹیاں خریدنے جاتے ہیں، تندوری روٹی وغیرہ لینے جاتے ہیں ہوٹل میں، تو وہ بولتے ہیں کتنے روٹیاں؟ آپ بولتے ہیں 10 روٹیاں دو، تو عدد پر آپ کہتے ہیں 1 کلو روٹیاں دو؟ نہیں کہتے، ہاں آٹے کو کہتے ہیں 1 کلو آٹا دو۔ تو چونکہ یہ ایک طرف معدودی ہے، دوسری طرف موزونی ہے، تو جب اس طرح ہو جائے تو اس کے اندر قدر نہیں پائی گئی۔ دونوں چیزیں مکیلی یا موزونی ہوں تو پھر کمی زیادتی جائز نہیں ہوتی۔ اب یہاں ایک معدودی اور دوسری موزونی ہے، اس وجہ سے اس میں کمی زیادتی جائز ہے، ٹھیک ہے؟ اسی طرح انہوں نے کہا کہ وَيَجُوزُ بَيْعُ الْخُبْزِ بِالدَّقِيقِ، یہ بھی ہو گیا، اور بالحنطتی، اگر آپ مجھے 1 کلو گیہوں دے رہے ہیں اور میں روٹیاں دے رہا ہوں تو کہتے ہیں یہ بھی جائز ہے، دونوں کی جنس الگ کنسیڈر کریں گے ایسی صورت میں۔ اب یہاں دو اہم مسئلے آ رہے ہیں۔ پہلا ہے کہ آقا اور اس کے غلام کے اندر سودی معاملہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ کہتے ہیں کہ ولا ربا بین المولا و عبدہ، اور نہیں ہے سود آقا اور اس کے غلام کے درمیان۔ صورت مسئلہ یہ کہ غلام اور اس کے آقا کے درمیان سود نہیں پایا جائے گا، یعنی کہ اگرچہ کہ سودی اموال جو ہوتے ہیں جن کا ذکر آیا ہے حدیث میں وغیرہ، تو اگر یہ دونوں کمی زیادتی کے ساتھ خرید و فروخت کریں گے تو یہ ربا نہیں ہوگا۔ مثلا اپنے آقا نے اپنے غلام سے 1 درہم کے بدلے 2 درہم لے لیے، تو یہ سود نہیں ہے، لے سکتا ہے، لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ غلام پر لوگوں کا اس قدر قرض نہ ہو جو اس کے پورے رقبے کا احاطہ کر لے، کیونکہ غلام پر قرض ہوگا تو غلام کا یہ روپیہ صرف غلام کا نہیں بلکہ قرض دینے والے کا ہے، اور اگر غلام پر قرض نہیں ہے تو غلام کے پاس جو بھی روپیہ ہے وہ سب آقا کا ہوتا ہے، گویا کہ وہ 1 درہم دے کر 2 درہم لے رہا ہے تو اس نے اپنا ہی مال لیا، کیونکہ غلام پورا کا پورا جو ہے اس مالک کا مال ہے، سمجھے؟ اور غلام کے پاس جو بھی مال ہے وہ بھی مالک کا ہوتا ہے، اسی لیے مالک اگر 1 دے کر 2 لیتا ہے تو اس میں سود نہیں آتا ہے، کیونکہ جو بھی مال غلام کے پاس ہے وہ بھی جو ہے مالک کا ہی کہلائے گا۔ شرط صرف یہ ہے کہ غلام کے اوپر قرضہ نہیں ہونا چاہیے، بس۔ آخری مسئلہ کہتے ہیں کہ ولا بین المسلم والحربی فی دار الحرب، اور سود کا معاملہ نہیں ہے مسلمان اور حربی کے درمیان دار الحرب میں۔ اب یہ تھوڑا سا تفصیل والا مسئلہ ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ صاحب قدوری فرماتے ہیں کہ دار الحرب میں مسلمان اور حربی کے درمیان سود نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ پہلے سمجھ لو کہ دار الحرب کسے کہتے ہیں۔ دار الحرب، حرب کا مطلب ہوتا ہے جنگ، دار کا مطلب ہوتا ہے گھر، دار الحرب یعنی جنگ کا گھر، یعنی کہ جہاں جنگیں مسلسل ہوتی رہتی ہیں، لیکن یہاں یہ تو لفظی ترجمہ ہوا، اصل دار الحرب اس کو کہتے ہیں کہ ایسا علاقہ، ایسا شہر، ایسا ملک جہاں مسلمانوں کا جان مال عزت آبرو محفوظ نہیں ہے، نہ ہی انہیں عبادت کرنے کی آزادی حاصل ہے مکمل طور سے، ٹھیک ہے؟ اس پر پابندیاں ہیں، یا تو انہیں کے جان مال محفوظ نہیں ہے، یا تو عبادت اعلانیہ نہیں کر سکتے، مثلا اذان نہیں دے سکتے یا اعلانیہ نماز نہیں پڑھ سکتے، ٹھیک ہے؟ اور ایسے علاقوں میں گویا کہ مسلمان اور کافر لڑتے رہتے ہیں، دونوں کی آپس میں انبن چلتی رہتی ہے، جنگ چلتی رہتی ہے، تو یہ ہمیشہ برسر پیکار جو ہے جنگ جنگ کرتے رہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ جنگ والا معاملہ جس علاقے میں کافروں اور مسلمانوں کے درمیان چلتا ہے تو اس کو جو ہے کہتے ہیں دار الحرب۔ اور ایک ہوتا ہے دار الاسلام، جہاں اسلامی حکومت ہوتی ہے، اسلامی حکومت ہوتی ہے تو وہ تو پھر مسئلہ ہی نہیں ہوتا۔ جہاں اسلامی حکومت ہو تو وہاں مسلمان آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ کوئی معاملہ کرتے ہیں تو یا پھر کافر کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں تو سودی معاملہ ہو جائے گا، اگر کمی زیادتی کے ساتھ کرتے ہیں تو، ٹھیک ہے؟ لیکن یہی معاملہ جو سودی معاملہ کہلاتا
یہی معاملہ اگر دارالحرب میں ہو جائے، ٹھیک ہے، دارالحرب میں ہو جائے تو وہ سود نہیں کہلائے گا۔ کیوں نہیں کہلائے گا سود؟ اچھا، پہلے دارالحرب کی تعریف میں نے کیا بتلا دیا، کہ جہاں اسلامی حکومت نہ ہو، ٹھیک ہے، جہاں اسلامی حکومت نہ ہو اور مسلمان چین سے وہاں نہ رہ سکتے ہوں تو اس کو دارالحرب کہیں گے، نمبر ایک۔ دوسرا، حربی کسے کہتے ہیں؟ حربی جو ہیں اس کافر کو کہتے ہیں جو دارالحرب میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو کافر اور مسلمان کا تو پتہ ہی ہے۔ اب اگر کوئی مسلمان امان لے کر دارالحرب میں گیا اور کسی حربی کے ہاتھ ایک درہم، وہ 2 درہم کے عوض، 1 درہم کو 2 درہم کے عوض جو ہے فروخت کیا تو یہ حلال اور جائز ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب اس سے جو ہے نا بینک انٹرسٹ کا مسئلہ نکلتا ہے یہاں پر، کیونکہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ مسلمان اور حربی کے درمیان دارالحرب میں سود نہیں ہوتا۔ وہ کیوں نہیں ہوتا؟ یعنی کہ اگر میں آپ کو ایک کافر ہے، سمجھو کوئی ایک کافر ہے، میں اس کو 1,000 روپئے قرض دیتا ہوں اور پھر وہ کیا کرتا ہے، بعد میں مجھے 1,100 روپئے لوٹاتا ہے اور میں دارالحرب میں موجود ہوں، تو یہ جو 1,100 روپئے لینا ہے یہ سود نہیں کہلائے گا، جو 100 روپئے اس نے ایکسٹرا دیا یہ سود نہیں کہلائے گا، یہ مال مباح کہلائے گا۔ مال مباح کا مطلب ہوتا ہے جائز مال، وہ جائز مال گویا کہ اس کافر نے اپنی طرف سے آپ کو 100 روپئے گفٹ کیے، کیونکہ ہاں 100 روپئے آپ کو اس نے گفٹ کیے، اور گفٹ والا مال مال مباح ہوتا ہے کیونکہ کافر سے گفٹ آپ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کو سود نہیں کہہ رہے بھائی، کیوں نہیں کہہ رہے؟ کہتے ہیں کہ دارالحرب میں مسلمان اور کافر کے درمیان سودی معاملہ نہیں ہوتا۔ کیوں نہیں ہوتا؟ کیونکہ عموماً کافر کا مال جو ہے، جیسے کہ جنگ وغیرہ ہوتی ہے تو مسلمان کے ہاتھ جب کافر کا مال لگتا ہے تو وہ مال غنیمت ہوتا ہے، بشرط یہ کہ اس میں اب جو ہے دھوکے والا معاملہ نہ ہو اور جھوٹ نہ بولا جائے۔ اگر مسلمان جھوٹ بولے بغیر اور دھوکہ دیے بغیر اسے کوئی مال کافر کا حاصل ہوتا ہے تو یہ مال مباح کہلائے گا، جائز مال کہلائے گا، اور وہ اس کو استعمال میں رکھ سکتا ہے، تو یہ کیا کہلائے گا؟ اس سے کیا ہو جائے گا کہ دونوں کے درمیان سودی معاملہ نہیں ہوگا۔ مثال کے طور پر اب ہم انڈیا میں رہتے ہیں، ایک زمانے میں انڈیا جو ہے یہ دارالامن تھا۔ دارالامن مطلب کہ یہاں ہر ایک کو امن و امان حاصل تھا، مسلمانوں کو، کافروں کو، ہر ایک کو اپنی مذہبی آزادی بھی تھی، ہر کوئی اپنے آرام سے رہ بھی سکتا تھا۔ تو یہاں اگر انڈیا میں ہم کسی کے ساتھ کوئی معاملہ کرتے تو سودی معاملہ جائز نہ تھا کافر اور مسلمان کے درمیان، لیکن اب جو ہے حالات بدل گئے اور مسلمانوں کو جو ہے آئے دن ان کے اوپر ظلم کیا جاتا ہے، مسلمانوں کو جو ہے الگ الگ اینگل سے ان کے مذہب پر پابندی لگائی جاتی ہے، جیسے کہ اوپنلی آپ نماز نہیں پڑھ سکتے، اذان زور سے نہیں دے سکتے، عورتیں برقع نہیں پہن سکتی، وغیرہ وغیرہ، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری چیزیں، اور پھر مسلمانوں کو جو کسی نہ کسی بہانے سے گوشت کھانے وغیرہ پر جو ہے موب لنچنگ کے نام پر مارا جاتا ہے، ظلم ہوتا ہے، تو گویا کہ مسلمان جو ہیں ہمیشہ جنگ میں مبتلا ہیں، جنگ کی حالت میں ہیں، تو اسی لیے اسے دارالحرب کہا گیا۔ اب انڈیا جو ہے دارالحرب ہے، دارالامن نہیں رہا۔ تو دارالحرب میں اگر کوئی شخص جو ہے کافر کے ساتھ کوئی معاملہ کرتا ہے تو وہ سودی معاملہ نہیں کہلائے گا۔ اسی لیے اگر کوئی کافر بینک ہے، کافر بینک کے پاس آپ اپنے پیسے رکھواتے ہو اور اس کے اوپر وہ سیونگ اکاؤنٹ کے اوپر وہ کیا کرتے ہیں، انٹرسٹ آپ کو دیتے ہیں، تو وہ انٹرسٹ جو ہے وہ مال مباح کہلائے گا، سود نہیں کہلائے گا۔ کیوں؟ کیونکہ اس میں نہ دھوکہ دینا ہے نہ ہی جھوٹ بولنا ہے، تو گویا کہ اس نے اپنی مرضی سے آپ کو جو ہے وہ اماؤنٹ ایکسٹرا دی ہے۔ اب اس میں پھر بھی احتیاط یہی ہے کہ آپ اس کو جو ہے جو دینی طبقہ ہے خصوصاً، وہ کیا کر سکتا ہے، اس مال کو بغیر ثواب کی نیت سے، چاہے آپ صدقہ کرنا چاہیں کر دیں اگر آپ کو استعمال نہیں کرنا ہے تو، لیکن جو ہے اس کو چھوڑ دینا یہ بھی درست نہیں ہے، کیونکہ وہ مسلمان کے مال جو ہے کافر استعمال کرے گا اور کوئی مسلمان کے فیور میں تو استعمال نہیں کرنے والا۔
اس لیے جو ہے وہ بینک کی طرف سے جو مل رہا ہے انٹرسٹ، اس کو چھوڑنا بھی نہیں ہے، اور اگر استعمال نہیں کرنا ہے تو وہ جو ہے بغیر ثواب کی نیت سے آپ صدقہ بھی کر دیں تو یہ جائز ہے۔ لیکن یہی کام اگر آپ مسلم بینک سے اگر کرتے ہیں تو پھر آپ کا اس سے انٹرسٹ لینا سود کہلائے گا۔ ٹھیک ہے، یہ فرق ہے دار الحرب میں اور دار الامن میں، تو مسلمان اور حربی کے درمیان، اور یہی اسی مسئلے کی وجہ سے علماء کرام نے فتویٰ دیا کہ اگر کوئی شخص جیسے کہ ہوم لون لیتا ہے اپنی گھر کی ضرورت کے لیے کافر بینک سے، تو اب اس کو مجبوراً انٹرسٹ دینا پڑتا ہے، کیونکہ قرض حسنہ تو اس کو کہیں سے ملنے والا نہیں ہے، کوئی دے ہی نہیں رہا، بھائی اتنے لاکھ کون قرض دے گا؟ تو وہ بینک سے کیا کرتا ہے، انٹرسٹ کے اوپر لون لیتا ہے۔ تو اب اس کا یہ انٹرسٹ پر لون لینا، تو اس کے اوپر کیا کرنا پڑے گا، مہینہ اس کو انٹرسٹ بھی بھرنا پڑے گا، تو یہ تو سود ہوا نا، جتنے لیا اتنے تھوڑی دے رہا ہے، اس سے زیادہ دے رہا ہے، تو یہ سود کہلائے گا۔ تو جب یہ سود ہے تو پھر تو آدمی گناہ گار ہو جائے گا، لیکن کہتے ہیں کہ نہیں، کیونکہ یہ شخص دار الحرب میں موجود ہے، اب یہ کافر کے ساتھ کوئی ڈیل کر رہا ہے تو اس کے اندر کمی زیادتی والا معاملہ سود نہیں کہلائے گا، تو اس کا مطلب وہ لون لے سکتا ہے اگر اس کی مجبوری ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہی مسئلہ میں نے سمجھایا پورا، ولا بین المسلمی والحربی فی دار الحربی، اور سود متحقق نہیں ہوگا مسلمان اور حربی کافر کے درمیان دار الحرب میں۔ ٹھیک ہے، تو اسی بنیاد پر جن علماء نے فتویٰ دیا کہ بھائی بینک سے آپ لون لے سکتے ہیں شدید مجبوری کی صورت میں، تو اس کی اصل یہی ہے۔ اب یہ مسئلہ آج کسی نے نہیں لکھا ہوا ہے، یہ قدوری شریف ہزاروں سال اتنے سینکڑوں سال پرانی کتاب ہے، یہ مسئلہ ابھی کا نہیں، اور حدیث ہے اس کے اوپر ایک موجود، سمجھے، ایک مرسل حدیث موجود ہے، اس کے اندر یہ مسئلہ لکھا ہوا ہے۔ تو اسی لیے ضرورت زمانہ کو دیکھتے ہوئے علماء کرام مفتیان کرام جو ہے فتویٰ دیتے ہیں اور عوام کی سہولت کے لیے دیتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ انہوں نے حرام چیز کو حلال کیا، نہیں، بلکہ وہ ایک حکم جو احادیث میں موجود تھا اسی کو انہوں نے ظاہر کیا، ورنہ سود کو اگر کوئی حلال سمجھے گا تو کافر ہو جائے گا، سمجھے، کیونکہ سود کی حرمت قرآن کی نص قطعی سے ثابت ہے، احل اللہ البیع وحرم الربا، اللہ نے بے کو، تجارت کو حلال کیا اور سود کو حرام کیا۔ اب اگر کوئی سود کے حرام ہونے میں شک کرے کہ یار سود حرام ہے کہ نہیں ہے، تو بھی کافر ہے، کیونکہ سود تو مطلقاً حرام ہے۔ یہاں مسئلہ سود کے جائز اور ناجائز ہونے کا نہیں ہے، بینک سے جو انٹرسٹ کا جو معاملہ ہے یہاں پر، وہ سود بنے گا یا نہیں بنے گا، اس کے اوپر مسئلہ ہے۔ اگر سود بنے گا تو ناجائز ہے، سود اگر نہیں بنے گا تو پھر تو درست ہوگا، سمجھے مسئلہ؟ چلیے، اتنا کافی آج کے لیے، السلام علیکم۔